واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون إنما مثلي فمثل ما بعثني الله بالعلم والهدى كمثل غيث الكثير وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا أو كما قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب آنکھ کھلتی تھی تو آپ کی زبان مبارک پر یہ کلمات ہوتے تھے اللہم انت الحق قولک حق تو سچا تیری بات سچی ولقاء الحق ان تیرے سامنے آنا ہے حق ووعدك حق جتنے وعدے جس جس عمل پر تم نے کیے ہیں ایمان پر اعمال پر نماز پر روزے پر دعوت پر محنت پر صدقہ خیرات پر جس جس عمل پر جتنے وعدے کیے ہیں وہ حق ہیں اسی کے ساتھ جتنی وعیدیں ہیں جھوٹ پر سود پر ظلم و تعدی پر مخلوق خدا کے راستے میں کانٹا بن کر جینے پر کسی کی عزت آبرو پر ہاتھ کرنے پر دوسرے کو حقیر سمجھ کر اپنے کو بڑا اور سب کچھ سمجھنے پر کسی کی زمین دبانے کسی کا مکان کسی کا حق مارنے پر اللہ کے دین کی محنت کے چھوڑنے پر جتنی وعیدیں ہیں اس لیے کہ اس امت کو تو پیدا اس لیے کیا ہے اس کو وجود اسی کے لیے دیا ہے اس کا کام یہی بتلایا ہے اس کی ذمہ داری بھی یہی بتلائی ہے اس لیے کہ محنت چھوڑنے پر کام چھوڑنے پر اس سے جان چرانے پر مال بچانے پر طرح طرح کے بہانے بنانے پر جتنی وعیدیں ہیں حق ہیں حق ہیں حق والنبیون حق تمام انبیاء اور رسل علیہم السلام تسلیمات حق ہیں حق ومحمد الرسول اللہ حق والساعت حق قیامت حق ہے
یہ آنکھ کھلتے ہی آپ کی زبان مبارک پر. اس لیے ہم سے کہا نا کہ ہمارے لیے زندگی میں مکمل نمونہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت, سونے میں, جاگنے میں, سو کر اٹھنے میں, چلنے پھرنے میں, بولنے سننے لینے دینے, اللہ کی ذات کے ساتھ کے تعلق, اس کے خوف, اس کو راضی کرنے کا شوق, اس کی ناراضگی کا خوف, اللہ کے حکموں والی زندگی, اس کی فرما برداری, اس کی نافرمانی سے بچنے, مخلوق خدا پر ترس کھانے, کسے باشد کسے باشد. اس لیے کہ حضور نے فرمایا الخلق عیال اللہ, مخلوق پوری کی پوری اللہ کا کنبہ ہے. پھر اس پورے کنبے میں اللہ کو سب سے زیادہ پیار اپنے اس بندے بندی پر جو کنبے کے لوگوں کو نفع پہنچاوے. نفے میں کہ دنیا وقتی, اس کا ہر نفع وقتی, اس کا کھانا, اس کی جوانی, اس کی صحت, اس کے مکان, اس کی راحتیں, اس کی عزتیں, اس کا سکھ دکھ سب وقتی. ایک ہمیشہ ہمیش وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ دَائِرُ الْقَرَارِ, یہ دار القرار, وہ ہمیشہ ہمیش کا نفع, ہر ایک جہنم سے بچ جائے, ہر ایک جنت کی راہ چلے اور مرنے کے بعد کی ہمیشہ ہمیش کی جنت اسے ملے. اللہ کا پیار, یہ دعوت کی محنت اسی کی محنت ہے. کاروبار چھڑوانے ہیں, نوکریاں چھڑوانی ہیں, نہ کارخانوں کو تالے لگوانے ہیں اور نہ فیکٹریاں بند کرنی ہے. نہ انسان ہیں, بشر ہیں, لیکن یہ ہر ایک کے دل کا رخ آخرت کی طرف ہو جائے. یہ جو ہماری نقل و حرکت ہے, تین دن چلے گشتے, چار مہینے, سات مہینے, سال, اندر باہر, دور قریب, کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین جہاں گئے, روم گئے, فارس گئے, حبشے گئے, مصر گئے, افریقہ کے جنگل, جہاں کہیں گئے, وہاں والوں نے پوچھا کیوں پھر رہے, کیا چاہتے ہو؟ انما هممنا الاخره, ہم دولتوں کے لیے, حکومتوں کے لیے, عہدوں کرسیوں کے لیے, زمینوں کے ٹکڑوں اور چتھڑوں لتھڑوں کے لیے اس کے لیے نہیں پھر رہے. اگر یہ دھوپ ہے, یہ بھوک ہے, یہ سردی ہے, یہ گرمی ہے, یہ بیماری ہے, یہ سفر ہے, یہ حضر ہے, اس سب کے پیچھے ایک ہی مقصد, اللہ راضی ہو جائے, ہماری آخرت بن جائے. اور پھر چونکہ نبی کی امت میں ہے اور نبی وارث بنا گئے ہیں, اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہماری نبیوں کی پوری جماعت پیچھے والوں کو پیسے دینے کا وارث نہیں بناتے. ہم وہ علم جو اللہ کے ہاں سے لے کر آئے ہیں, تورات, انجیل, زبور, صحف ابراہیم و موسیٰ, صحف آدم و شیش علیہم الصلاۃ والتسلیمات, اور ان سارے مضامین کا جامع اور مزید بڑا قرآن کریم, کہ وہ علم ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مثال بیان کی, میری مثال اور میرے ساتھ جو علم اور ہدایت آئی ہے اس کی مثال بارش کے پانی کی طرح. کہ پانی کیا چیز ہے, کہ مشرق میں ہو, مغرب میں ہو,
جس کے گھر کا چولہا نہ جلتا ہو، جس کے دسترخوان پر قسم قسم کے کھانے ہوں، کوڑی سے لے کے کروڑوں اربوں کھربوں پدموں سنگھوں تک ایک نہیں دسیوں دکانیں اور کارخانے ہوں، لیکن دنیا میں ایک آدمی ایسا نہیں مل سکتا جس کو پانی کی ضرورت نہ ہو. وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہر چیز کی زندگی کے راز ہم نے پانی میں رکھے، اس لیے علم کے بغیر تو کہیں چل ہی نہیں سکتے. یہ ہماری دعوت و تبلیغ، اس کو بھی سیکھنا ہے سمجھنا ہے، اسی کے لیے علماء کرام کی صحبت ہے، ان کی مجلسوں میں شرکت، ان سے پوچھنا. فسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تمہیں نہیں معلوم ہے تو جو جانتے ہیں ان سے پوچھو، جیسے صحابہ نے پوچھا ہے، جبریل امین نے پوچھا ہے. مل احسان یا رسول اللہ، پوچھ کے سیکھتے ہوئے پوچھتے ہوئے چلنا، سمجھ کے چلنا. اس لیے علم کے بغیر ہم صحیح نہیں چل سکتے، اور علم جن کے پاس ہے. اس لیے مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، جو جہاں جاتا ہے وہاں کی چیز لے کے آتا ہے، عطر کی دکان سے عطر لاتا ہے، جوتے کی دکان سے جوتا لاتا ہے، کپڑے کی دکان سے کپڑا لاتا ہے، پارکوں سے کہ بے حیائی بے پردگی لاتا ہے، اور اہل علم کے پاس سے، ان کی صحبت سے، ان کی مجلسوں میں شرکت سے کہ علم آئے گا. اور علم کے بغیر تو ایک قدم صحیح آدمی نہیں چل سکتا. اب مجھے اپنی جگہ جانا ہے، اب مجھے معلوم ہی نہ ہو راستہ تو میں کیسے جاؤں گا؟ کہ ایمان، اعمال، اخلاق، معاشرت، معاملات، دنیاوی زندگی کے شعبے، کھانا، کمانا، پہننا، اوڑھنا، شادی، بیاہ، مرنا، جینا، سکرات سے لے کے آخرت کی آخری منزل وہاں تک، کیوں سارے کا جاننا بہت ضروری ہے. اس لیے علم سے استغنا نہیں ہو سکتا، اہل علم کی صحبت سے استغنا نہیں ہو سکتا. کہ سیکھنا ہے سمجھنا ہے اور کرنا ہے، کوئی چیز بھی بغیر سیکھے نہیں آتی. اس لیے ہمارے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ 6 نمبر بہت مختصر انداز میں مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا تھا، جیسے ہمارے یہ سارا مجمع کیوں آیا ہے، کہ بھائی کام کیا ہے، یہ محنت کیا ہے، یہ کام کیا ہے، اس کو کس طرح کرنا ہے، کتنا کرنا ہے، کہاں کہاں کرنا ہے، اس سمجھنے کے لیے اور اس کے نتیجے میں کیا چاہتے ہیں. جیسے ایک لڑکے لڑکی کی شادی ہوتی ہے تو دونوں طرف کے خاندان مہینوں سر جوڑ کر تحقیقات کرتے ہیں، لڑکا لڑکی، ننیال ددیال، کہ ساری شادی کا خلاصہ، ساری شادی کا خلاصہ کہ اس لڑکے لڑکی کا گھر آباد ہو جائے، ان کی نسل چلے، یہ خوش و خرم رہیں. کہ یہ گھر کتنے دن کا، کتنے دن کا؟ ہمارا امتی ماں بہن سکین و سبرین، حضور نے فرمایا میری امت کی عمریں تو 60-70 کے بیچ کی، 70-80-90-100، پھر کہ یہ ہمارا سارا مجمع، اس کا جمع ہونا ہم میں سے ہر ایک کی اور پوری امت کے جتنے طبقات ہیں، ہمارے تاجر، ہمارے کاشتکار، مالدار، غریب، مرد، عورتیں، جوان، کنواری بچیاں، عوام، خواص، اور پھر پوری بشریت،
کہ ان کے آخرت کا گھر آباد کیسے ہو, کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کا گھر ہے. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ, آخرت کا گھر. یہ سارے بیانات, سارے مذاکرے, سارے حلقے اور ساری تشکیلیں, ساری دعائیں, یہ اس کے پیچھے مقصد. اس لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا تھا, آپ چاہتے کیا ہیں؟ نکلو نکلو نکلو, کسی کی بخشش ہی نہیں. امام صاحب آپ بھی چلو, مولانا صاحب آپ بھی چلو, شیر صاحب آپ بھی چلو, ملازم آپ بھی چلو, اور فلانے عہدیدار آپ بھی چلو, مالدار بھی غریب بھی, مردوں کے ساتھ مستورات کی جماعتیں بھی. کیا آپ چاہتے کیا؟ تین مرتبہ قسم کھائی تھی اور فرمایا تھا, حکومت چاہتا ہوں, نہ اس کا کوئی عہدہ اور کرسی چاہتا ہوں, نہ دنیا کی دولتیں اکٹھی کرنا چاہتا ہوں, نہ ہی اس کی کوئی پائر کوڑی. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کے وقت اس امت کے ہر طبقے کے ہر فرد کو, جیسے تاجروں کا ایک طبقہ ہے, دنیا میں کتنے تاجر ہیں, کہاں کہاں, کاشکاروں کا طبقہ ہے, یہ سارے طبقات اس وقت میں بھی تھے, کہ امت کے ہر طبقے کے ہر فرد کو اپنی وفات کے وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں چھوڑ کر تشریف لے گئے تھے, اس محنت کے ذریعے, اس چلت پھرت کے ذریعے, کہ مجاہدوں کے ساتھ ہو, قربانی کے ساتھ ہو, اخلاص کے ساتھ ہو, یکسری کے ساتھ ہو, اس کے پیچھے دنیا کی کوئی غرض نہ ہو, اس محنت کے ذریعے امت دوبارہ ایمان میں, عبادت میں, معاملات میں, اخلاق میں, تعلق مع اللہ میں, فکر آخرت میں, اپنی آخرت بنانے کے فکر میں. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھدار کس کو کہا, جو ایک کے دو بنا لے, الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. کہیں ہو آدم کا بیٹا, حوا کی بیٹی, کسی خاندان, کسی برادری, کسی علاقے, کسی نوعیت کے ہوں, عقل مند وہ ہے جو اپنی منمانیوں پر, جو اپنی چاہتوں پر قابو پائے اور مرنے کے بعد کی زندگی میں کام آنے والے عمل کرے. والعاجز من اتبع نفسه ہوا, جتنے چاہے ڈھونگ مچاؤ, جتنے چاہے نعرے لگاؤ, بہت ذہین, بہت ہوشیار, بہت سمجھدار, بہت. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر لگائی ہے, بہت نادان, بہت نادان, بڑا نادان, اپنے ہی ہاتھوں اپنے پیروں پر کلہاڑی مار رہا ہے. کون جو اپنی منمانیوں کے پیچھے بھاگے بھاگے پھر رہا ہے, حلال کی, حرام کی, جائز کی, ناجائز کی. قبر میں اندھیرا ہوگا, اجالا ہوگا, اسی لیے فضائل بتلائے ہیں نا, وہ کون سا عمل ہے جس سے قبر میں نور ہوگا, قبر میں روشنی ہوگی, سیرت قرآن کی کون سی صورت ہوگی, کون سی نماز, اعمال بشیر و نذیر کی شکلوں میں, مبشر فضائل بتلائے, وہ کون سا جھوٹ ہے, وہ کون سا ظلم ہے, وہ کون سا نمازوں کو چھوڑنا ہے کہ جس میں پسلیاں پسلیوں میں اور قبر تنگ, وہ کون سے اعمال ہیں جس سے اشتہ تیار ہوتے ہیں. اسی لیے یہ جو ہماری فضائل کی کتابیں ہیں نا, فضائل اعمال, فضائل قرآن, فضائل تبلیغ, فضائل ذکر,
اطاعت صحابہ اور فضائل صدقات، اس کی ایک ایک روایت اور اس کے واقعات میرے لیے، آپ کے لیے اور ہر ایک کے لیے ایسی ہے جیسے ایکس رے مشین. ہم ایمان کی کس سطح پر ہیں؟ اللہ کو راضی کرنے کا کتنا شوق ہے؟ اس کی ناراضگی کا کتنا خوف ہے؟ کہ وہ حکایت صحابہ، ان واقعات، پھر وہ کہ جیسے کھانے تیار ہوتے ہیں، مختلف چیزیں ملا کر کے بہت لذیذ کھانے تیار ہوتے ہیں، اور ان کھانوں کا جتنا جسم کو لگنا، جتنا خون بننا، اور جتنا باقی کا فضلہ بن کر کہ یہ وہ آپ کا کھایا ہوا ہے، یہ وہ جو بہت چٹھارے لے کے کھائے اور بڑے چمچے چلے اور خوب مزے لیے، یہ ہے وہ آپ کا، کہ یہ آپ کی عیش پرستی، یہ آپ کی دولتوں میں کھیلنا، یہ آپ کی اپنی جھوٹ، سود، حقوق کی بربادی، اس سے تیار ہوتا ہے. وہ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ کا جو واقعہ ہے، آدمی کے آنکھ کھلنے کے لیے کافی ہے. بہت بڑے باپ کے بیٹے تھے اور بڑی جائیدادیں میراث میں ملی تھی، لیکن آوارہ گردی میں، عیاشی میں، عیش میں، یہ عجیب بات ہے کہ چونکہ اللہ پاک کریم ہے، اللہ پاک کریم ہے، کرم ہی کرم کرتے رہتے ہیں. جب وہ کسی کو ہدایت دینا چاہتے ہیں تو جیسے ہم کہتے ہیں نا، جو دانت دیتا ہے وہ چبانے کو بھی دیتا ہے. جب وہ ہدایت دینا چاہتا ہے، صحیح راہ پہ لگانا چاہتا ہے، آخرت بنانا چاہتا ہے، اپنی پکڑ و گرفت سے بچانا چاہتا ہے، تو اسباب بھی وہی مہیا کرتا ہے. مالک بن دینار نے خواب دیکھا، ایک جنگل بیابان، نمبر لار دا نمبر لار، اوپر آسمان نیچے زمین اور چاروں طرف سناٹا، اکیلے ہیں، ایک وحشت ہے. ہائے میں کیا کروں، کہاں جاؤں؟ ابھی یہ وحشت ختم نہیں ہوئی ہے کہ دیکھ رہے ہیں ایک بہت بڑا اشتہا طوفان مارتا ہوا ان کی طرف آ رہا ہے. زندگی میں کبھی اتنا بڑا اژدہا دیکھا نہیں تھا. اب یہ اس سے بچنے کے لیے بھاگ رہے ہیں، وہ پیچھے پیچھے ہی آ گیا ہے. کہیں کوئی آسرا، کوئی سہارا، کوئی ٹھکانا نہیں مل رہا. بہت مشکل سے دیکھا ایک اس کنارے میں ایک بڑے میاں ہے، بوڑھے بوڑھا آدمی. ابا جی جان کا خطرہ ہے، میری مدد کرو. بیٹا میں تو خود اتنا کمزور ہوں کہ اپنے پیروں پہ نہیں کھڑا ہو پا رہا، تیری کیا مدد کروں؟ کوئی راستہ بتا دو. جیسے لوگ بہت پریشان ہوتے تھے اور طرح طرح کے یہ مسئلہ، وہ مسئلہ، یہ مسئلہ، تو بہت بے تکلف کہہ دیتے تھے، چلے میں چلا جا، وقت صحیح گزارنا. اور لاکھوں نے لگایا اور ان کی زندگیاں سنوری، دنیا اور آخرت دونوں بنی. اللہ ہمیں اس محنت پر یقین کے ساتھ کہ جتنے وعدے ہیں وہ حق ہیں، اس کے ہر قدم پر، اس کے ہر خرچ پر، اس کی رہبری کرنے پر. بڑے میاں نے کہا کہ یہ پہاڑے اوپر چلا جا، شاید اژدہا نہ چل سکے گا، مرتا کیا نہ کرتا. مالک بن دینار چڑھے ہیں پہاڑ پر، دیکھا تو
جیسے آج کل لوگ جاتے ہیں نا پہاڑوں کی سیر کرنے اور سینری لیتے ہیں اور وہاں کیا کیا پھول اور بوٹے اور کیا کیا دیکھتے ہیں. مالک بھی دینار دیکھتے ہیں کہ ایک عجیب سی نرسری ہے, کیا پھول ہیں, کیا مہک ہے, کیا کیا خوشبوئیں ہیں, اور اس میں پھول جیسے معصوم بچے کھیل رہے ہیں. پانی کے فوارے ہیں, چشمے ہیں, ہوائیں ٹھنڈی, جان میں جان آئی. غور سے دیکھا تو وہ بیٹی جو بچپن میں انتقال کر گئی تھی نظر پڑی. بیٹی نے باپ کو, باپ نے بیٹی کو پہچانا, سب کو چھوڑ کر ابو جی ابو جی آ کے سینے سے لگ گئی. ارے بیٹی یہ کیا کچھ ہے, یہ کیا ہے ابا جی؟ ملت ابیکم ابراہیم وسماکم المسلمین. اور دوسری جگہ ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّ إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. اور ایک جگہ ہے وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بُنَيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ. ابا جی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے, اللہ پاک نے کہا تھا ابراہیم مسلمان ہو جاؤ. یہ مسلمان ہونا کس کو کہتے ہیں کہ اسلام کا ترجمہ ہے اپنے آپ کو اندر باہر ظاہر باطن جان مال صلاحیت ہر اعتبار سے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا. میری کوئی چاہت, میری کوئی خواہش, میری کوئی چوائس, میری کوئی امنگ و تمنا نہیں, جو آپ کو پسند, جو آپ چاہیں. قال اسلمت لرب العالمین, میں نے اپنے آپ کو حوالے کر دیا. کہنا بہت آسان ہے, چلو پھر تشکیل میں. اب تشکیل ہو رہی ہے, باغات ہیں, زبان جانتے ہیں, جاننے پہچاننے والے ہیں, کہ ان سب کو چھوڑو اور آؤ اس میں. کہاں کہ اوپر آسمان, نیچے زمین, چاروں طرف پہاڑ اور ریگستان, آدم نہ آدم زاد. یہ کیا ہے؟ یہ تشکیل ہے. اپنی خواہشات سے نکلنا, صرف گھر سے نکلنا نہیں, اپنی جی کی چاہتوں سے نکلنا. ابھی یہی تشکیل کیا کم تھی, وطن چھڑوا کر کے اور یہاں جنگل میں پانی کا گھونٹ ہے, نہ کوئی سائے دار درخت ہے, اور ہاتھ کے ہاتھ اسی وقت دوسری تشکیل. خدا کرے ہم سمجھے. اسی لیے میں کہتا ہوں علماء کی صحبت, وہ بتائیں گے نبیوں کے واقعات, نبیوں کی سیرت, نبیوں کی زندگی, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت, آپ کے مجاہدے, آپ کے آنسو, آپ کے آہیں, آپ کی دعائیں. علماء بتائیں گے. ابھی ایک تشکیل ہوئی اور ساتھ کے ساتھ دوسری. ان کو تو چھوڑیے یہاں, یہ عورت ذات اور معصوم دودھ پیتا بچہ, وہ رب العالمین ہے, وہ کریم بھی ہے, رحیم بھی ہے, رب بھی ہے, مثال و معطی بھی ہے. اس کی صفات حمیدہ, اس کی صفات جمالیہ, اس کے اسماء حسنا. اسے رب ہے تو کیسا ہے, حفیظ ہے تو کیسا ہے, انداتا ہے تو کیسا ہے. اسی لیے ہماری کہ ایمان بن جائے, اللہ کی ذات و صفات پر ایمان سب سے پہلی بنیاد. اچھی بات ہے مسلمان ہو گیا ہوں تو اب تو آپ جو کہیں گے, لیکن گھر والوں کی عادت ہے,
جب بھی جائیں, جب بھی گھر سے کہاں جا رہے ہیں, کب آئیں گے, پوچھتے ہیں نہیں پوچھتے ہیں؟ نہیں, آپ تو سب فرشتے ہیں, آپ کو تو کسی کو پوچھا ہی نہیں ہوگا. ارے کسی کو پوچھا نہیں, پوچھا گھر والیوں نے؟ اما حاجر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا, یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ شہروزہ نہیں تھا, وہ گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے کا گشت نہیں تھا, مسلمان ہو گیا ہوں, اپنے آپ کو حوالے کر دیا ہے, وہ جہاں چاہیں, جب چاہیں, جتنا چاہیں, جیسے چاہیں. اسی لیے جزائے خیر دے اللہ پاک ہمارے بزرگوں کو کہ وہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے زمانے کی امت بہت اچھی, کہ یہی کہ سب کے دو ہاتھ دو پیر دو کان, اور اسی طرح کے سارے طبقات, وہ کیا بات تھی کہ سب کے لیے مہر لگا دی؟ یہ بات یہ تھی کہ اس وقت کا ہر کلمہ گو, مرد ہو یا عورت, ہر مسلمان اپنے پاس کی جان, مال اور صلاحیت کو اللہ کی امانت سمجھتا تھا, اور اس امانت میں تصرف کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ سامنے تھا. وقت وہاں لگے گا اتنا لگے گا ایسے لگے گا, پیسہ وہاں لگے گا اتنا لگے گا ایسے لگے گا. اس لیے اللہ پاک نے فرشتوں کو نبی بنا کر نہیں بھیجا, بشر میں سے. آپ کھانا بھی کھاتے ہیں, کپڑے بھی پہنتے ہیں, آپ گھر والوں کے پاس بھی جاتے ہیں, آپ مجمع میں بھی ہوتے ہیں, آپ خلوت میں بھی ہوتے ہیں, جلوت میں بھی ہوتے ہیں, میدانوں میں بھی ہوتے ہیں. کیوں؟ آپ کو نمونہ بنایا کہ خیر امتی قرنی, اس وجہ سے کہ ہر ایک اس کو اللہ کی امانت سمجھ کر. اسی لیے یہ سبق دہرایا جا رہا ہے, خدا کرے میری بھی سمجھ میں آئے اور آپ کی بھی سمجھ میں آئے, اب پوری امت کی سمجھ میں آئے کہ یہ جو ہماری ڈگر بدل گئی ہے, جان میری ہے, مال میرا ہے, میں جو چاہوں, جہاں چاہوں, جتنا چاہوں, کہ چاہنے ہی کا نام تو نفس ہے, اور اس کا تو انجام ہی بہت دردناک ہے چاہتوں پر چلنے کا. یہ دوسری تشکیل. پوچھا اماں جی نے ایک دفعہ, دو دفعہ, تین دفعہ, پھر یوں کہا, اللہ ہمارا کا بہادا, یہ جو آپ ہم کو جنگل بیان میں دودھ پیتے بچے کو گود میں اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہیں, یہ امر الہی کی بنیاد پر ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سر ہلایا, یہ کہ جب اللہ کی ذات سے اس کے حکم کو پورا کرنے سے زندگی کے, دنیا اور آخرت کے بننے کا یقین ہوتا ہے تو عورت ذات بھی یہ کہتی ہے. عورت ذات بہت کمزور ہے, صنف نازک کہتے ہیں اس کو. اگر یہ قدم اٹھ رہے ہیں اللہ کی رضا کی بنیاد پر, اللہ کے حکم کو پورا کرنے کی بنیاد پر, آسمان اپنی جگہ ہو, زمین اپنی جگہ ہو, پہاڑ اور ہوائیں چل رہی ہوں, پینے کو پانی کا گھونٹ نہ ہو, وہ اللہ بڑی قدرت والا ہے. اگر اللہ کے حکم کی بنیاد پر یہ قدم اٹھ رہے ہیں, یہ تشکیلیں ہیں, تو پھر یہ مسلمان کو بتلایا ہے. مسلمان ایسا ہوا کرتا ہے, ہوا سماکم المسلمین, تمہارے باپ ابراہیم کی ملت پر ہو, انہوں نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے, اور انہوں نے اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو جمع کر کے وصیت کی تھی. یہ مرنے والے وصیت کرتے ہیں,
زمینوں کی، مکانوں کی، جائیدادوں کی اور پسند کہے کہے کی، کہ وہاں کی وصیت کہ یہ سبق ہے، اس محنت میں اتنے لگو ایسے لگو، اتنے لگو ایسے لگو کہ مرتے مرتے وصیتیں بھی وہ ہو جو نبیوں کی. بیٹو، اللہ نے تمہارے لیے دین پسند کیا ہے، خبردار، دینی زندگی جینا ہے اور اسی پر مرنا ہے. فلا تموتن الا وانتم مسلمون. انسان ہو، بشر ہو، جتنی استقاضے، جتنی ضرورتیں، سب اسی لیے کہتے ہیں کہ علماء بتاتے ہیں مسئلے مسائل، ان کی صحبت، ان سے پوچھو کھانا کتنا، کون سا، کیسا، کہ حلال کا لقمہ، حلال کی کمائی، کہ اس پر کہ ضرورت بھی پوری ہو اور اجر و ثواب بھی ملے. حرام کا لقمہ کہ اس کے لیے تو جہنم بہتر ہے. حضور نے فرمایا کل لحم نبت من سحت فالنار اولا به او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. آدمی کے جسم کی ہر وہ بوٹی جو حرام کے لقمے سے پلی ہو، پرورش پائی ہو، یہ جہنم اس کے لیے بہتر ہے. لیکن گھر کا ماحول ہی یہ تھا. ہم نے اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں مسلمان ایسا ہوتا ہے. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت ہماری رہبری کر رہی ہے کہ مسلمان وہ جو اپنی ہر چاہت کو اللہ کی چاہت پر قربان کر دے. اور وہ کتنا قریب، تم تو کرو گے اپنی بساط پر، تم دے دے کے کتنا دے دو گے، 4 مہینے، 7 مہینے، سال، زندگیاں، اور زندگی ہے کتنی. اور ہم دیں گے اپنی شان شان، تم چاہ ایک قدم اٹھا کے چلو گے ایک قدم پر کتنی نیکیاں، ایک پیسے کے خرچ پر کتنا ثواب. مسئلہ تو ہے آخرت کا، اور اس سے پہلے سب سے پہلے سکرات، وجہ السکرت الموت بالحق. سکرات جب آتی ہے تو وہ موت کا پیغام لاتی ہے، اور وہ سکرات آسان ہو جائے اور خاتمہ بالخیر ہو، ایمان پر خاتمہ ہو، کہ پڑھو نمازیں جماعت کے ساتھ مسجدوں میں، کیا ہوگا کہ جو جماعت کا اہتمام کرتا ہے، جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، مرتے وقت اسے فرشتہ ایمان کی تلقین کرتا ہے. اس سے بڑھ کر کیا چیز، کہ مسئلہ تو آخرت کا ہے، مسئلہ تو ایمان پر مرنے کا ہے. العبرۃ بالخواتیم، سارا اعتبار خاتمہ کا ہے. اسی لیے کہا کسی نیکی کو معمولی مت سمجھو، بہت معمولی، ایک دفعہ کا سبحان اللہ کہنا. کسی نیکی کو معمولی مت سمجھو، کسی گناہ کو معمولی مت سمجھو. کہ کوئی نیکی دیکھنے میں بہت معمولی وہ اللہ کے ہاں قبول ہو گئی، کتنی بڑی بڑی جنتیں اور کیسے بڑے بڑے درجات اور کیسے بڑے بڑے انعامات، اور اس کا سایہ دنیا میں سکون، چین، پیار، پریم، آپس کی محبتیں، برکتیں، دعاؤں میں قبولیت، اور آخرت. اور ایسے ہی کہ گناہ کہ معمولی سی چنگاری، بعض دفعہ ہوتا ہے نا مارکیٹ میں آگ لگ گئی، کیا ہوا بھائی، بہت تحقیقی تو معلوم ہوا کہ دکان بند کر کے ہوئے جو وہ گھر کی بتی جلائی تھی وہ جلتی رہ گئی، وہ گری اور نیچے کوئی چیز ایسی تھی اس نے فوراً کیچ کر لیا اور اس سے پوری دکان میں آگ لگی، اور اس دکان سے سارا مارکیٹ. کہ گناہ کو معمولی مت سمجھو، بڑی بڑی آفتوں، بڑے بڑے مسائل پیدا کرتے ہیں.
اس لیے قرآن نے کہا ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, یہ جتنا بگاڑ ہے اللہ کے غیر سے ہونے کا یقین سب سے پہلے عقیدے کی خرابی ہے. اللہ ہی سب کچھ, اللہ ہی سے سب کچھ. کیا عقیدے کی خرابی, اعمال کی خرابی, اخلاق و عادات کی خرابی, معاشرت اور معاملات کی خرابی, بھائی کی بھائی سے لڑائی, چچا کی بھتیجے سے, پڑوسی کی پڑوسی سے, مالداروں کی غریبوں سے, عوام کی خواص سے, خواص کی عوام سے, یہ جتنا بگاڑ کے دنیا جہنم کدا بنی ہوئی ہے, یہ یوں نہیں ہے, یہ تو تمہارے لیے ہے. کل نہیں سنا تھا حضرت مولانا نے کیسی کتنی تفصیل سے کہ دنیا تمہارے لیے, اس کی نعمتیں تمہارے لیے, پروردگار تمہارا. لیکن اس نے جو حکم دیا تھا, جس وقت کا جو حکم تھا, جن عملوں کے کرنے کو کہا تھا, اس کو بگاڑا ہے. کہ بما کسبت ایدی الناس, کہ یہ جتنا بگاڑ ہے سارا اپنے ہی کیے کا نتیجہ ہے. اور اس کے بعد بھی اس کے کرم کو تو دیکھو, اتنا سارا منشا بھی, ایسی مندی تو کبھی دیکھی ہی نہیں. کیا کہتے ہیں آج کل, وہ آج کل بہت شور مچا رہے ہیں نا, مندی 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 ہر لائن میں. یہ کہاں سے آئی, یہ گناہوں کی سزا, یہ کیوں آئی؟ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُونَ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. یہ ان کے سارے گناہوں کی ساری سزا نہیں ہے. جیسے ایک ہے پیٹ بھر کے کھانا اور ایک ہے چکھنا. لِيُذِيقَهُمْ, چکھا رہے ہیں بعض بدعملیوں کی سزا کا مزہ. کیوں؟ لعلہم یرجعون, کیوں بھول گئے اللہ کو؟ اسی لیے قرآن نے کہا ان کے جیسے مت ہونا. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ, دولتوں کے نشے میں, جوانی کے نشے میں, بڑے باپ کا بیٹا ہونے کے نشے میں, کسی عہدے کے نشے میں. نشے بہت ہوتے ہیں عربی زبان میں, شراب کے 350 نام. لوگ وسکی وسکی کہتے ہیں, برانڈی برانڈی کہتے ہیں, جانتے ہی نہیں. عرب جانتا تھا جہیز میں بھی لڑکیوں کو شراب دی جاتی تھی, اور لڑکی کا لین دین ہوتا تھا جس کے ہاں جتنی زیادہ پرانی شراب وہ معزز کہلاتا تھا. الا تکونوا کالذین نسوا اللہ, ایمان والو اللہ سے ڈرو. اور یہ دیکھو کل کے لیے کیا بھیجا ہے, اس لیے کہ آج کا دن تو ہر منٹ خطرے میں اور غیر یقینی ہے. یہ بول رہا ہوں بولتے, یہ بول پورا ہوگا کہ نہیں کسی کو نہیں پتا. اسی لیے موت کا استحضار, موت کو یاد کثرت سے یاد کرنا. اور وہ تعلیم کے حلقوں سے کیسے لیتے تھے, اسی لیے مولانا یاس صاحب رحمت اللہ علیہ اس کو بہت فرماتے تھے, اللہ کے واسطے, اللہ کے واسطے, اللہ کے واسطے. اس محنت کو, اس کے اعمال کو رسم نہ بنائیو. ایک محنت ہے, عمل ہے, اس کے لیے فضائل بھی ہیں, بڑے بڑے وعدے ہیں اور وعیدے بھی اس کے پیچھے ہیں. یہ کوئی رسم نہیں ہے کہ رسم کا سر نہ پیر. کہ جب اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس, کہ کل تو یقینی ہے
और आज का तो सांस जो बाहर गया है वो भी अंदर आएगा कि नहीं, गैर यकीनी है। बड़ी बड़ी स्कीमें, बड़ी बड़ी प्लानिंगे, बड़े बड़े मंसूबे के मौत तो सर पर मुंडला रही है, रोज मौत के करीब जा रहा हर सांस। अरे यकीनी है वो, खाली इतना नहीं है कि मर मरा गए और मट्टी के ढेर हो गए, नहीं, एक एक चीज का हिसाब किताब। इसलिए मुश्रिकी ने मक्का जो थे वो कहते थे खा लो पी लो उछल लो कूद लो बगलें बजा लो रानों पे हाथ मार लो और मर मरा जाओ, फिर कुछ भी नहीं है। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरत समझाई, कुरान की आयतें नाजिल हुई, زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم। ये यूं कहते हैं कि कुछ नहीं, दोबारा जिंदा नहीं होना है, कोई हिसाब किताब नहीं है। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बता दीजिए, मेरे रब की कसम खा के कहता हूं, क्यों नहीं दोबारा उठाए जाओगे, जो कुछ किया है वो सारा तुम्हारे सामने आएगा। और फिर जो उसके वादे हैं, जो वहीदे हैं, इसीलिए कहा ना हदीस पाक में, तूबा लिमन शगलहू अइबुहू अन उयूबिन नास। बहुत काबिल मुबारकबाद है वो आदमी जिसको उसकी अपनी कमाई कोताही को देखना, मेरी नमाज कितने सालों से पढ़ रहा हूं, जिस नमाज को अल्लाह के नबी ने पढ़कर दिखाई और फरमाया ऐसी पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते देखा, और जैसे सहाबा ने उसकी नकल उतारी, अब पूरे तौर पर अपने आप को उस पर कि वो खाली नमाज नहीं, ऐसे खाओ जैसे मुझे खाते देखा, ऐसे पियो जैसे मुझे पीते देखा, ऐसे चलो जैसे मुझे चलते देखा, ऐसे मुस्कुराओ जैसे मुस्कुराते देखा, ऐसी आहें भरो ऐसे आंसू हो जैसे मुझे रोते देखा। हुजूर नमूना है। इसलिए दोस्तों ये खाली आना जाना इतना नाम, मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, सिर्फ इसका नाम तबलीग नहीं है, आए गए चिल्ला पूरा हो गया, चार महीने हो गए, सवाब जरूर मिलेगा, सवाब जरूर मिलेगा, लेकिन नबूवत वाली मेहनत, उसकी अपनी तासीर, जिंदगियों में तब्दीली कि दुनिया सारी ताल्लुकात पे मर रही है, हमारा उनसे भी ताल्लुक है, हमारा इनसे भी ताल्लुक है, वो भी हमको पहचानते हैं, हमारे फैमिली मेंबर हैं, घर के आदमी जैसे हैं, और यूं है और यूं है, ये ताल्लुकात के सब सारे ताल्लुकात दुनिया देख रही है, अपनी आंखों से देख रही है, कहां किसने किस ताल्लुक से धोखा खाया है, बरसों पुराने ताल्लुकात और कैसी कैसी पार्टियां, उनकी शराकतें और कैसा धोखा खाया। ये जितने ताल्लुकात जिसमें दुनिया मर रही है, ताल्लुक पैदा करना है उस खालिक कायनात से, उस अल्लाह रब्बुल इज्जत से, कि पूरी तारीख इंसानियत में एक वाकया ऐसा नहीं मिल सकता कि जिसने सचमुच अल्लाह से ताल्लुक कायम किया हो और उसने धोखा खाया हो। कि ताल्लुक कायम करने के लिए तो अल्लाह की जात, उसकी मोहब्बत, उसका कुर्ब, उसकी माहियत, उसकी गैबी मददें। सहाबा खाने को था न पहनने को न पीने को, लेकिन जिस दिन से कलमा पढ़ा, ये कलमा मारिफत, अल्लाह को पहचानने का कलमा, अल्लाह से सच्चा ताल्लुक बनाने का कलमा, अल्लाह पर मरने मिटने जज्बात पैदा करने का कलमा, अल्लाह को राजी करने का कलमा, उसकी नाराजगी का खौफ,
اس لیے ہمارے حضور نے بھی فرمایا اسلام کی بنیادیں پانچ چیزوں پر، اس میں سب سے پہلے ایمان. ہماری اس محنت میں چھ نمبر، یہ سب سے پہلا نمبر ایمان. اور ہمارے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ بہت سادے الفاظ میں ان چھ نمبروں کو فرماتے تھے. قلب نماز کو لے کر علم الہی اور ذکر الہی کے ساتھ اپنا حق معاف کرتے ہوئے، دوسروں کا حق ادا کرتے ہوئے، اللہ کو راضی کرنے کے جذبے سے گلی در گلی، کوچا در کوچا، شہر بہ شہر، اقلیم بہ اقلیم، اپنی جان و مال کے ساتھ پھرنا، کہ یہ ہمارا کام ہے. جب کلمے کو لے کر پھرو، کر کلمہ بنانا ہے، یہ پھرنے سے بنے گا کہ ہر چیز اپنے ماحول میں بنتی ہے. ہر چیز کہ صحابہ نے جو کلمہ بنایا، ایمان بنایا، جو ماحول کیسا تھا، سارا کلمے کے خلاف کا ماحول، خود کعبۃ اللہ میں وہاں بھی ماحول ختم. اس میں اس لیے مرتے مرتے بھی کہ بیوی رو رہی ہے، ہائے جدائی، واہ فراقا، واہ فراقا، ہائے جدائی. اور یہاں ہوش آیا تو ارے اللہ کی بندی کیا کہہ رہی ہے، واہ پرابا، واہ پرابا، غنم نلق الاحبا محمد و حزبا. کیا کہہ رہی، جدائی جدائی. اسی کا تو انتظار تھا، مرے نہیں کہ سرکار سے جا ملے نہیں. برسا لگ رہا ہے، خون کے فوارے ہیں، لیکن فست و رب الکعبہ. یہ کلمہ پڑا اسی لیے تھا کہ جس کا کلمہ پڑا ہے اس کے نام کے جان دی ہوئی اسی کی تھی، اس کے نام پر اس کے کام میں جان دے دی، میں تو کامیاب ہو گیا. قاتل مجبور ہو گیا پوچھنے پر، یہ کون سی کامیابی ہے، مر رہا ہے، بیوی بیوہ ہو رہی ہے، بچے یتیم ہو رہے ہیں، خون جہاں جس کا کلمہ پڑا تھا اس کے نام پر جان دے کے جان. ہمارے تو ابھی چار مہینے کے قصے ہو رہے ہیں اور چلے سال کے قصے ہو رہے ہیں. اللہ کرے ہم اس محنت کی عظمت کو، اس کے فضائل کی روشنی میں، اس پر اللہ کے وعدوں پر یقین کی روشنی میں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی سیرت، ان کے مجاہدے، ان کی قربانیوں کی روشنی میں ہم اس کام کو سیکھیں اور سمجھیں. اسی لیے ایک مرتبہ مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے دروازے پر کھڑے تھے، دونوں پٹ پکڑ کر یوں. مدراس کے ایک حاجی صاحب کھانا کھا کے جا رہے تھے دسترخوان سے، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا، حاجی جی کھانا کھایا؟ مدراس والے چاول کو کھانا کہتے ہیں، روٹی کو نہیں کہتے. کہ نہیں حضرت، کھانا نہیں کھایا. حضرت نے وہ خادم کو بلایا، کہہ رہے یہ بغیر، حضرت میں نے بٹھایا تھا میں. کہ نہیں حضرت، روٹی کھائی، کھانا نہیں کھایا. مدراس والے پھر حضرت نے پوچھا، کچھ کہا، بات سمجھ میں آئی؟ جی سمجھ گئے، سمجھ گئے، سمجھ گئے. بہت ٹھنڈا سانس بھرا، فرمایا، حاجی جی 20 سال سے اس مسجد میں پڑے ہیں، ہمارے لیے بھی دعا کر دو، اللہ ہمیں بھی سمجھا دے. تو مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بناوٹ کر رہے ہیں، ان کے اندر کی آواز ہے، جو دعوت ہے، جو کام ہے، جو اس کی اہمیت ہے، جو اس کی ضرورت ہے، اس کی جو افادیت ہے اور اس کے نہ ہونے کا جو نقصان ہے، کہ صرف اپنی ذاتوں تک نہیں، پوری بشریت اس امت کے ذمے ہے. اپنی ذات سے لے کر اپنا گھر، اپنی گلی، اپنا شہر، اپنا صوبہ، اپنا ملک، عالم کی چار پانچوں اقلیمیں، سارے بر عالم، اور پھر الخلق عیال اللہ،
اللہ کی مخلوق اللہ کا کنبہ ہے, اس پر ترس کھانا وہ جہنم سے بچیں, جنت کی راہ پہ پڑے, ان کی دنیا اور آخرت دونوں بنے, کہ یہ ذمہ داری دی تھی اس امت کے بچے بچے کو. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پورے دین کا اور دین زندگیوں میں جس محنت سے آتا ہے اس پورے کا اس امت کے بچے بچے کو وارث بنا کر گئے. یہ میراث کیا ہے, دین کیا ہے, کیسی امانت ہے, کیسی نعمت ہے, اس کی محنت کیسی نعمت ہے, کیسی امانت ہے, اس کو سمجھنا. اس لیے میں نے کہا نا کہ اللہ جب کسی کو راہ دکھانا چاہتے ہیں تو مالک بن دینار نے پوچھا بیٹی وہ اجدہا کہ ابا جی وہ آپ کے بڑے بڑے پاپ, وہ جان کا مال کا صلاحیت کا غلط استعمال اس نے یہ بنایا ہے کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی پر کہ ایک اسماعیل کے گلے پر چھری چلائی تھی اور وہ بھی چلنے نہیں دی تھی, لیکن اللہ کو ادا اتنی پسند آئی اتنی پسند آئی, ان صدق الرؤیا انا کذلک نجزی, آپ نے خواب سچ کر دکھایا, جنت سے میڈھا بھیجا, اسماعیل کو بچا لیا اور قربانی قرار دے دی اور فیصلہ کر دیا کہ آج کے بعد جتنے بچے بالغ ہونے سے پہلے مریں گے وہ سارے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس, ابا جی ہم یہ سارے وہ ہیں. اللہ کو ہدایت دینی تھی, راستہ دکھانا تھا. اللہ تو بہت کریم ہے, بہت کریم ہے. آنکھ کھلی, اپنی پچھلی پر ندامت ہوئی, اس لیے کہا نا حدیث پاک میں آتا ہے التوبت الندامہ, توبہ گالوں پر انگلیاں مارنے کا نام نہیں ہے, ایک ناک کی ایک ناک پر ایک پیشانی پر دو گالوں پر, ہائے توبہ ہائے توبہ ہائے توبہ, التوبت الندامہ توبہ نام ہے دل کی چوٹ کا, میں بندہ اللہ کا, وارث محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور یہ لقمہ, اس طرح کی نماز قضا, اس طرح بھائی بہنوں کو ستانا, توبہ توبہ توبہ, اندر چوٹ. مالک بن دینار کے چوٹ لگی, توبہ کی, پھر جو اللہ نے نوازا. اسی لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے ہماری ساری چلت پھرت سے ہر ایک کے دل کا رخ مخلوق سے خالق کی طرف, چیزوں سے اعمال نبوت کی طرف, اور دنیا کی رنگریلیاں اور زیب و زینت سے آخرت کی نعمتوں کی طرف. کہ صحابہ کی سیرت نے ہمیں سبق پڑھایا, یہ سارا مسئلہ اصل آخرت کا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو بنیادیں اٹھائی, جن بنیادوں پر امت کو اٹھایا اور جس پر امت بنائی, اور اس امت کے بنانے میں جو کچھ آپ کو جھیلنا پڑا کہ اودی تو اللہ معلوم ہے, جتنا مجھے ستایا گیا کسی کو نہیں. کائی کے لیے؟ امت کے لیے, کہ پنڈلیوں پہ ورم امت کے لیے روتے روتے. ومتاز الیوم ایہا المجرمون, نماز میں ہے آیت پڑھ رہے ہیں کہ قیامت میں میری امت کے گنہگاروں کو جب چھانٹا جائے گا, کہ اس کے تصور سے ساری بات اسی ایک آیت پر, ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم, ساری رات اس پر روتے روتے. اتنا لمبا سجدہ کہ لوگوں کو طرح طرح کے خیالات, لیکن جب سر اٹھایا ہے, غار سے باہر تشریف لائے ہیں,
ان صحابی نے اللہ کے رسول کیا ہو کہ میں نے اس وقت تک سر نہیں اٹھایا جب تک کہ امت کے لیے اللہ نے وعدہ نہیں کر لیا. یہ امت یوں نہیں بنی ہے جو چاہے اس کے تاجر کو، اس کے کاشکار کو، اس کے دو پیسے رکھنے والے کو، اس کے جوان کو، اس کی کنواری کو، اس کی عوام کو، اس کے خواص کو، جہاں چاہے جو چاہے اس کے جذبات خرید لے، جو چاہے اس کا دل دماغ اس کا سودا کر لے. خبردار، ان اللہ اشترا، تم بندے اللہ کے ہو، امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہو، کسی کی مانے جنا نہیں ہے، کسی کی مانے جنا نہیں ہے. جو تمہارے جذبات کو، جو تمہارے خیالات کو، جو تمہارے توحید و سنت اور توحید و رسالت کے پاکیزہ خیالات کو، جو تمہارے آخرت پر ایمان کو، جو تمہارے اعمال کے وعدہ وعیدوں کے استحضار کو خرید لے، تمہارا سوداگر براہ راست اللہ. وہ تمہیں بھاؤ دے گا، اور بھاؤ دے گا اپنی شان نشان. اسی لیے یہ فضائل اعمال، فضائل صدقات، یہ خالی سن لینے، بیان کر لینے، اور اس کو تو ہم 30 دفعہ پڑھ چکے، 20 دفعہ پڑھ چکے، اس کے لیے اس کو، اس کا استحضار، جیسے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، ہم ہر عمل کے وقت اس عمل کی فضیلت کیا ہے، اس پر اللہ کا وعدہ کیا ہے، اور اس کا صحیح طریقہ کیا ہے. نماز کی فضیلت، اس نماز پر وعدے، اور نماز صحیح نیت کیسے باندھی جائے، قیام میں کیا پڑھا جائے، رکوع میں، سجدے میں، قائدے میں، رکوع میں کیسے ہوں، سجدے میں ہاتھ کہاں ہوں، ایک چیز، قیام میں کہاں دیکھیں، رکوع میں کہاں دیکھیں، کہ نماز کے فضائل بھی نماز کی پر جو وعدے ہیں. اسی لیے جو کہتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کو زندگی میں دو موقع پر جو خوشی ہوئی وہ کسی موقع پر نہیں، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس لائے. نمازیں تو 50 تھی، راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کچھ کم کرائیے، امت 50 نہیں پڑے گی. ایک دفعہ، دو دفعہ، 9 دفعہ آپ تشریف لے گئے حق تعالیٰ شانوں کی جناب میں، ہر دفعے میں 5-5 کم ہوئی. واپسی میں کہ یہ تو 5 بھی نہیں پڑے گی، صبح کا وقت ان کے سونے کا، رات کا ان کے آئس کریم اور کلفیاں کھانے کا، اور پتہ نہیں کہاں کہاں ناشتوں پہ جانے کا، ظہر میں کاروبار کا، عصر تو عین بکری کا، یہ تو بہت ڈنڈی ماریں گے. حضور نے کیا فرمایا تھا، اب تو مجھے شرم آتی ہے، اللہ جزائے خیر دے. اس لیے کہتا ہوں کہ ایک ایک بات علماء نے بال کی کھال نکال دی، ہر گتھی کو سلجھا دیا، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم 9 دفعے تشریف لے گئے، اور آپ نے فرمایا، اس وقت نہیں فرمایا کہ مجھے شرم آ رہی، 10ویں دفعے میں جب جانے کو کہا تو فرمایا شرم، کہ کس بات کی شرم، کہ اب جو واپس جاؤں گا، پوری معراج کا واقعہ، وہ آسمانوں میں ملاقاتیں، وہ امامت، وہ اللہ کا قرب، وہ سدرۃ المنتہا، وہ قاب قوسین ادنا، اور صراط میں جتنی باتیں ہوئی، جنت دکھائی، نعمتیں دکھائی، جہنم دکھائی، جہنم کے عذاب دکھائے، یہ سارا جب جا کے کہوں گا. عام عادت ہے، جب گھر کا بڑا گھر میں آتا ہے تو بچے پوچھتے ہیں، ابا ہمارے واسطے کیا لائے، جیسے آپ سے پوچھیں گے کہ آپ اجتماع میں گئے تھے کیا لائے، یہ مارکیٹوں کے سامان لے جائیں گے، وہ تو آپ کے یہاں بہت ہے. ہم دعوت لائے، ہم دعا لائے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دعوت و دعا کا وعدہ
فرش بنا کر گئے ہیں. ہم دعوت لائے ہیں, وہ دعوت جو تمام بھلائیوں کی ماں, ام النعم, جس محنت پر تمام نعمتوں کے دروازے کھلتے ہیں. کہ جیسے ماؤں سے سلسلہ چلتا ہے, بیٹوں کا, بیٹیوں کا, دامادوں کا, نواسوں کا, پوتوں کا, وہ پورا سلسلہ چلتا ہے. تمام فرائض, تمام ارکان اسلام, تمام سنتیں, تمام واجبات, سارا حلال, ساری شریعت, زندگی کے ہر شعبے کا دین زندہ ہو جس محنت پر, وہ دعوت کی محنت ہے. اس لیے یہ ام النعم ہے جس پر نعمتوں کے دروازے کھلتے ہیں. اس لیے خالی آنے جانے کا نام نہیں ہے دعوت الطلب. فکریں بدل جائے, سوچ بدل جائے, کہ جس طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ تم اپنے نبی کو پہچانو تو صحیح. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. ہوگی دنیا کو ہرس دولتوں کی, ہوگی دنیا کو ہرس حکومتوں کی, ہوگی دنیا کو ہرس زمینداری کی, تمہارے نبی کے اندر تمہاری صلاحیتیں برباد نہ ہو. تمہارے پاس خدا داد جو چیزیں ہیں, تمہاری جان, تمہارا مال, وہ تمہارا وکیل ہو, ڈاکٹر ہو, مولوی صاحب ہو, امام ہو, مقتدی ہو, مالدار ہو, غریب ہو, ہر ایک کی اپنے صحیح مصرف پر اس طرح لگے کہ دنیا بھی رشک جنت اور جنت تو جنت ہی, کہ بانسری بجاتا ہوا جا رہا ہو, فرشتے بھی استقبال کر رہے ہوں, زمینیں رو رہی ہوں, یہ وہ, یہ اس کا جنازہ جا رہا ہے جو یہاں ذکر کرتا تھا, تسبیح پڑھتا تھا, گشت کرتا تھا, گھر گھر کی ملاقاتوں میں روز جاتا تھا, مسجد کو آباد کرتا تھا, اپنے گھر میں اعمال کرتا تھا, کہ وہ گھروں کے کونے, وہ سڑکیں, وہ زمینوں کے ٹکڑے, یہ وہ رو رہے ہیں. اسی لیے کہا یادداری کے وقت زیادہ نے تو ہما خندہ بودند تو گریا, چنی سیش کے وقت مردنے تو ہما گریا بند تو خندہ. آدم کے بچے اپنی پیدائش کو یاد کر, جب تو پیدا ہوا تھا تو چی چی میں کر رہا تھا. ایک بچہ پیدا ہونے کے بعد اگر نہ روئے تو فکر ہو جاتا کہ پتہ نہیں زندہ ہے کہ نہیں. کہ تو رو رہا تھا اور تیری پیدائش پہ عقیقے کی تیاری ہو رہی تھی, مٹھائی کے ڈبے تقسیم ہو رہے تھے, خالائیں, پھوپھیاں, بھائی, بھتیجے, ماموں, دادا, ابا, اما خوشیاں منا رہے تھے. یہ تھوڑے دن کی بات ہے. چنی سی سلے کا یہ چند روزہ زندگی ہے, ایسی اپنی آخرت کو سامنے رکھ کر کہ جس کا ایک ایک سانس کا جواب دینا ہے. زندگی کہاں بتائی, جوانی کہاں لٹائی, مال کہاں سے کمایا, خرچ کہاں کیا, جو جانتے تھے اس پر عمل کیا کیا, ایک ایک کا حساب دینا, کہ اس کو سامنے رکھ کر. اسی لیے کہا وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, کہ آج کا دن تو غیر یقینی ہے, ایک سانس بھی غیر یقینی ہے, اور کل کے وہ یقینی ہے, یقینی ہے اس کا سامان. کیسی گزار کہ جب جنازہ اٹھ رہا ہو, زمینوں کے ٹکڑے رو رہے ہوں, آسمان رو رہا ہو, فرشتے استقبال میں ہوں, گلدستے, جنت کا کفن, کھولو کھولو کی آوازیں لگ رہی ہوں, ان کی روح عرش الٰہی کے پاس جا کر سجدے میں پڑتی ہے مومن کی روح. کہ تھوڑے دنوں کی بات ہے, یہ بغلیں بجانے اور یہ عیش و عشرت, کہ دنیا اس کی جگہ نہیں ہے,
یہ تو احکامات کے پورا کرنے کی، ذمہ داریوں کے سمجھنے کی، اس کو پورا کرنے کی، اللہ کو راضی کرنے کی، اس کے حکموں پر مر مٹنے کی، کہ یہ اس کے لیے اللہ نے دی، یہ دی ہی ہے آخرت کے لیے. اس لیے جس سے یوں کہا کہ اللہ نے تجھے دیا ہے، تو ماں کے پیٹ سے ننگا آیا تھا، تیرے تن پہ تو کپڑا بھی نہیں تھا. وَبْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، یہ وقت ہے، یہ پیسہ ہے، یہ صلاحیتیں ہیں، یہ حیثیتیں ہیں، یہ اثر رسوخ ہے، یہ خاندان و برادری کے مسئلے ہیں. یہ سب تو اللہ نے اس لیے دیا ہے کہ اس سے اپنی آخرت بناؤ، اپنی بناؤ، اور محنت ایسی کرو کہ تمہارے ایک ایک کے ہاتھوں لاکھوں لاکھوں کی آخرت بن رہی ہو. اور اس کے لیے تمہیں جو جھیلنا پڑے ان وعدوں پر یقین کرو. آج کی تھوڑی سی بھوک، آج کی تھوڑی سی سردی، آج کی تھوڑی سی گرمی، آج کا تھوڑا سا طبیعت کے خلاف، جو وہ ہاتھ دلائے گا. اس لیے آخرت کا یقین انہیں تین بنیادوں پر اٹھایا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایمان، اعمال، آخرت. دنیا کہتی ہے ملک، مال اور چیزیں. کتنے ملک، کتنے مال، کتنے عہدے، کیسے فرنیچر، کیسی چیزیں کہاں گئی؟ لیکن ایمان، کہ ایمان پر جو وعدہ ہے حق ہے. اور یہ دولتیں کسی کے ساتھ گئی، نہ کسی کا عہدہ ساتھ گیا، نہ وزارت و صدارت گئی، کسی کا کچھ نہیں گیا. جو گیا وہ ایمان، اعمال، جو کچھ گیا. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت سمجھدار ہے وہ جو اپنی منمانیوں پر، جن کی چاہتوں پر قابو پائے اور آخرت میں کام آنے والے عمل کرے. یہ پوری محنت اس کی استعداد پیدا کرنے کی محنت ہے. اس لیے فرماتے تھے کہ سہ نمبر پورا دین نہیں ہے، لیکن اتنے طاقتور ہیں، کسی ایک صحابی کے بارے میں کوئی بتلا دے یہ چھ نمبر ان کی زندگی میں نہیں تھے. ایمان اپنی اونچی سے اونچی سطح کے ساتھ، کہ جن کے ایمان کو معیاری قرار دیا، نمازیں، عبادات، علم، اعمقهم علما، بہت گہرا ٹھوس علم، ابرهم قلوبا، دلوں کے پاک صاف. حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا تھا، بلال تیرے پاس ایسی کون سی اعمال کی پونجی اور کیا اعمال ہے جنت میں بھی آگے آگے؟ اللہ کیسے میرے پاس کیا، ہماری رہبری ہے، ان کی سیرت ہماری رہبری ہے. جب بھی وضو کرتا ہوں تو دو رکعت احیت الوضو پڑھتا ہوں، جب صبح کو اٹھتا ہوں ہر ایک کی طرف سے میرا دل صاف ہوتا ہے. اس لیے فرمایا، لا تحاسدوا ولا تباغضوا، آپس میں ایک دوسرے سے حسد مت کرو، جنا مت پالو دلوں میں، بغض و عداوت، ٹانگیں کھینچنا، ٹوپی اچھالنا، کسی کی عزت آبرو. کونو عباد اللہ اخوانا، بندے اللہ کے بن کے رہو، آپس میں بھائی بھائی بن کے رہو. اللہ کے نبی نے فرمایا، ہر قدم پر ہماری رہبری ہے. لیکن وہی بات مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جدھر آدمی جدھر کا رخ کر کے کھڑا ہوتا ہے، اس رخ کی تو سوئی بھی نظر آ جاتی، اور پیٹ کے پیچھے کا پہاڑ بھی نظر نہیں آتا. کہ جب 100% امت کا رخ اللہ، رسول، ایمان، اعمال اور آخرت کی طرف تھا، ہر ایک کو اپنے ہر مسئلے کا حل اللہ کی فرما برداری میں، نبی کی تابع داری میں، آخرت کو سامنے رکھ کر چلنے میں نظر آتی. اس لیے ہم سے کہا، ایمان والو، اللہ سے ڈرو، کل کے لیے کیا بھیجا اس کا فکر کرو. پھر کہا، اللہ سے ڈرو، وہ سب جانتا ہے، اور ان کے جیسے مت ہوئیو.
جنہوں نے اللہ ہی کو بھلا دیا. وہ اللہ کو کیا بھلا دیا, وہ اپنے آپ کو ہی بھول گئے. ہم کون ہیں, کیا ہماری ذمہ داری, کچھ نہیں. دنیا کھا رہی, کھاتے رہو, دنیا چل رہی, چلتے رہو, مر رہی ہے, مرتے رہو. اس امت کو بتلایا ہے ایمان والوں, کون ہو, کہاں ہو, کیوں ہو, کیا ذمہ داری ہے. اس لیے ہر ایک کو وارث بنایا. پورا دین زندہ ہو, قیامت تک کے لیے زندہ ہوتا رہے, کہ یہ محنت کرنے والے, یہ مجاہدے کرنے والے, یہ قربانیوں والے مر مرا کے قبروں میں بھی چلے جائیں, ان کی محنت پر علاقے کے علاقے جن کا رخ صحیح ہو رہا ہو, جو پچھلی پر قیامت کے آنسو بہا رہے ہوں, آگے کی بڑی بڑی قربانیوں کے ساتھ سامنے آ رہے ہوں, کہ وہاں قبروں میں پڑے پڑے اسی نے کہا چنی زیس کے وقت مردن ہے. تو جب پیدا ہوا تھا تب تو چینچی میں کر رہا تھا, اور یہاں مٹھائیوں کے ڈبے تقسیم ہو رہے تھے. تھوڑے دنوں کی ہے ایسی جی, ایسی بنا زندگی کہ زمینوں کے ٹکڑے بھی روئیں, آسمان بھی. گھر کے سامنے باندھا ہوا بیل اور بھینس, وہ بھی سوگوار ہو جائے تیرے جنازے کو دیکھ کر. کہ سب رو رہے ہو اور تو خوشیاں مناتا ہوا اللہ کی ملاقات کے شوق میں جنت کے بالا خانے, حوریں, غلمان, پوشاک, نعمتیں, نبیوں کا پڑوس, کہ گشت کی عادت پڑ گئی, جا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جنت میں زیارت کر کے آ جا, ملاقات کر لیا, حضرت عجیب علیہ السلام سے مل گیا, کہ وہاں کوئی پابندی نہیں, کہ یہاں گھر گھر کی ملاقاتوں کی مشقی تھی, کہ اب نبیوں کی جنتوں میں جہاں چاہے. حضرت زکریا علیہ السلام, حضرت ہود علیہ السلام, حضرت صالح علیہ السلام, حضرت آدم علیہ السلام, ابا جان, امی جان, کہ دنیا کسی کی رہی ہے نہ رہے گی, مرنا ہے, اصل آخرت ہے, اور اس ساری آخرت کا دار و مدار اس دنیا کی چند روزہ زندگی پر ہے. اس کے لیے نمونہ دیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک. آپ کے ازواج مطہرات, اس لیے آپ کے ازواج سے بھی قرآن نے کہا لستن کاحد من النساء, پیارے نبی کی بیویوں تم ایسی نہیں ہو جیسے عام عورتیں. کیا کان, ناک, ہاتھ, پیر تو سب ان کے جیسے ہیں, کہ نہیں تمہاری نسبت بہت اونچی ہے, سارے نبیوں کے سردار کی بیویاں ہو, تمہیں اس نسبت کی روشنی میں تمہاری ہر نقل حرکت اور تمہارے گھر کی زندگی, تمہارے کپڑے, تمہارے پوشاک, تمہارا ایمان, تمہارا اللہ رسول سے محبت. اس لیے میں نے کہا تھا نا کہ صحابہ کو جو خوشی ہوئی دو موقعوں پر, کہے کیا تو شرم آتی ہے, کہے سے کہ جاؤں گا تو پوچھیں گے, جب معراج ساری کہوں گا ایسے ہوئے, ایسے ہوئے, ایسا ہوا, یہ ملاقات, وہ ملاقات, کھولا آسمان, وہ ہمارے واسطے سے کیا لائیں. جب اگر پانچ بھی معاف کروا دی تو بندی کا ہمارے واسطے کچھ بھی نہیں, کہ امت کے امت سے شرم کیا, کیا آسمانوں کی بلندیوں سے لا کر دی ہے. اسی لیے مولانا سلطان رحمۃ اللہ علیہ اس پر بہت زور دیتے ہیں, جتنا اللہ کو بولو گے, جتنا اللہ سے ہونے کو سنو گے, آپس کی مجلسوں میں, خلوت میں, دلوت میں,
میرا بندہ مجھے معبود مانتا ہے, مجھے کرتا دھرتا مانتا ہے, سب کچھ میرے ہی قبضے میں مانتا ہے, اسی لیے تو مجھ سے کہتا ہے. اللہ خوش ہوتے ہیں. اور جب یہ توبہ کرتا ہے, بہت قصوروار ہوں, بہت قصوروار ہوں. بندگی کے لیے آپ نے پیدا کیا تھا, آپ کی, آپ ہی کی نہیں کی, باقی ساری کی. شیطان کی بھی مانی, نفس کی بھی مانی, اور نہ جانے کون سی چیزوں کی مانی. اے اللہ معاف کر. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ افرح من توبت العبد. جب کوئی بندہ سچی توبہ کرتا ہے, ندامت کے آنسو بہاتا ہے, اس آنسو کی قدر اتنی ہے کہ مکھی کے سر کے برابر کا آنسو آنکھ کے کنارے پر آ کر خوف خدا سے جو آنسو نکلے وہ آنکھ کے کنارے پر رکھتا جہنم میں ٹھنڈی ہو جاتی ہے. واہ رے اللہ میں واہ, واہ رے اللہ میں واہ. کیا کہنے ان کے کرم کے, کیا کہنے ان کے فضل اور رحم کے. فرماتے تھے کلمہ بناؤ, نماز بناؤ. کہ آدمی فجر سے لے کے ظہر تک, ظہر کی نماز کے لیے گیا کہ جتنے گناہ چھوٹے کیے ہیں سب معاف. رات کو عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی, صبح کو نماز جماعت سے پڑھی, کہ ساری رات عبادت میں لکھی گئی. یہ ان کے کرم کی بات ہے, وہ قریب ہیں تو ایسا ہے, ورنہ ہم اور ہماری نمازیں, ہمارے سجدے, ہمارا قرآن. ہاں جب بندہ اللہ ہی کو سب کچھ کہ تو قریب ہے, تجھ سے تیرے کرم کی امید ہے, اس لیے اللہ کے ساتھ کے اچھے گمان کی ہم کو تعلیم دی گئی. اللہ کے ساتھ اچھا گمان, ہمارا اللہ بہت قریب ہے, مانیں گے, کریں گے, اپنی شان شان دیں گے. اس لیے ان کا کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب یہ آیت پڑھتے تھے تو ان میں ایک لہر دوڑ جاتی تھی. ما يفعل الله بعذابكم, ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. اللہ تمہیں سزائے دے کے کیا کرے گا اگر تم اس کی نعمتوں کی قدر دانی. بندہ بنایا, وہ جانور بھی بنا سکتا تھا اور جانوروں میں بھی درندہ بنا سکتا تھا, ان سب سے بچا کر انسان, انسان بنانے کے ساتھ ایمان, ایمان کے ساتھ اللہ کے نبی کی امت میں خیر امت, اور اس امت میں ہونے کے ساتھ پھر اس عظیم محنت کے ساتھ کی نسبت. یہ سارا بنوا یہاں کیوں آیا ہے, اس کام کی نسبت پر. یہ نعمتیں ہیں, پھر اللہ نے پورا دین دیا, حضور نے قرآن دے کر کیا کہا, اگر تم نے یہ طے کر لیا کہ ہمیں قرآنی زندگی جینی ہے اور اپنے ساتھ ہر ایک قرآنی زندگی پر آ جائے, معاملات کی صفائی میں, رہن سہن میں, خلق خدا پر ترس کھانے میں, اللہ کے ساتھ کی محبت و عشق اور اللہ کا تعلق بنانے میں, پھر نہ تمہیں کوئی خرید سکے گا نہ تمہیں کوئی بیچ سکے گا. زمینیں آسمانوں کو جا سکتی ہیں لیکن تم کہیں نہ کسی کے بہلائے میں آؤ گے, نہ کسی کے پھسلانے سے پھسل جاؤ گے, نہ بہکنے سے بہک جاؤ گے. اگر تم نے یہ طے کر لیا کہ پرانی اور وہ پرانی زندگی ہم جی نہیں سکتے, ہم جی نہیں سکتے جب تک کہ قرآن کے علم رکھنے والے علماء کرام سے ایک ایک چیز کو نہ پوچھے. اس لیے علماء سے مستغنی ہو کر ہم نہیں چل سکتے,
نہ اپنے گھروں میں، نہ اپنے کاروبار میں، نہ اپنی دنیا میں، نہ اپنی آخرت میں. علماء سے اس لیے علم، کہ ایمان اور علم دونوں چیزیں ساتھ اللہ نے بھیجی اور حضور اس کا وارث بنا کر گئے، اور ہر ایک کے ذمے اپنی زندگی سے متعلق کے علم کا حاصل کرنا اور اس کا سیکھنا کہ اس کے لیے فرض ہے نہیں. یہ تو ہم تو دنیا میں جب جاتے ہیں کہیں سے تو وہاں انداز ہوتا ہے کہ اللہ اکبر، ہمیں اللہ نے گھر بیٹھے کتنی بڑی نعمتیں دی. اسی لیے اللہ پاک نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو اپنا احسان، کہ اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر، کہ کیا دے کر بھیجا؟ کہ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. دعوت بھی، تعلیم بھی، تزکیہ نفس کا سامان بھی، دنیا بھی اور آخرت کا سامان بھی، کہ ہمیں یہاں ہماری ان جگہوں میں گھر بیٹھے یہ سامان ملا ہے. اس لیے اللہ کا دستور ہے جو اس کی نعمت کی قدر کرتا ہے وہ نعمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، اور جب کوئی ناقدری کرتا ہے تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کتنے بڑے باپ کے بیٹے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کیسے پیغمبر تھے، لیکن بیٹے نے نعمت کی قدر نہیں کی، باپ بلاتے رہے یا بنی ارکب معنا. یہ نبیوں کے واقعات، یہ قرآن میں جتنے واقعات ہیں یہ کہانیاں نہیں ہیں، یہ خدائی دستور ہیں، خدائی قانون ہیں. اگر کسی کو اکثریت کا گھمنڈ ہو، کسی کو حکومت کا گھمنڈ ہو، کسی کو دولت کا نشہ ہو، کسی کو اپنی صنعت و حرفت اور اپنے آرٹ کا نشہ ہو، کہ سب کے واقعات ذکر کر دیے اور واقعات ذکر کر کے کبھی سورت کے شروع میں، بیچ میں یا آخر میں، فاعتبروا یا اولی الابصار، آنکھوں والو آنکھیں کھولو، فاعتبروا یا اولی الالباب، عقل کے دعوے دارو عقل سے کام لو. یہ بری ہے. اس لیے قرآن کے بارے میں کیا کہا؟ ھدی للناس، جو جہاں جس وقت جس حال میں ہوگا قرآن سے اس کو رہبری ملے گی. لیکن یہ جب ہے جب قرآن کی طرف کا رخ ہو. اس لیے میں نے کہا نا، یہ بڑے حضرت فرمایا کرتے تھے، دلوں کا رخ مخلوق سے خالق کی طرف، اللہ، اس کا قرآن، اس کا علم، چیزوں کی رغبت کے مقابلے میں اعمال کا شوق. میں اشراق پڑھ لوں گا، میں چاش پڑھ لوں گا، میں رات کے اندھیرے میں دو رکعت پڑھوں گا، میں ہاتھ پھیلاؤں گا، وہ کتنا راضی ہوگا اور کیسے دے گا؟ صبح کے دن بھر کے گناہوں کو کہ وہ رات کے اندھیرے میں کہتا ہے مسیء النہار مسیء اللیل، کہ ان کو معافی دیتا ہے. ہمیں تو اللہ نے بہت نعمتیں دی ہیں، بہت نعمتیں. اس لیے کہا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. کہ حالات حالات حالات، مندی، تنگی، پریشانی، حیرانی، سرگردانی، یہ تو اپنے گناہوں کی سزا ہے، اور وہ مزہ چکھا رہا ہے، اور وہ بھی کہے لعلہم یرجعون، اللہ کی طرف کا رجوع. ہمارا تاجر، ہمارا ڈاکٹر، ہمارا مالدار، ہمارے گھر کی مستورات، ہماری دوشیزائیں، ہماری کنواری بچیاں، ہمارے جوان، کہ ہر ایک میں اللہ کی طرف کا رجوع پیدا ہو جائے. اس لیے کہ قرآن کہتا ہے کہ فرائض اور حدود، جتنے احکامات، جتنے کرنے کے کام کہے ہیں، انفرادی اور اجتماعی، افراد کے لیے بھی ہے اور پوری امت کی بحیثیت امت ہونے کے جو ذمہ داری، کہ اس پر بڑے بڑے وعدے ہیں، ایک آدمی کے اپنے نہ کرنے کی،
اپنے بچنے کی اور پوری امت کو جس سے بچنا ہے. یاد کرو اما جان کی حدیث اور روایت کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے دولت قدے پر, کسی سے بات نہیں کی, معمول کے خلاف چپ چاپ آپ سیدھے مسجد میں تشریف لے گئے ممبر پر. اما جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی فرماتی ہیں میں دیکھتی رہی, دیکھا کہ ممبر پر, پھر وہ حدیث پوری. لوگوں بھلی بات کہا کرو, بری بات سے روکا کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم دعائیں مانگو تمہاری دعائیں قبول نہ. اور پھر بعض روایتوں میں کہ تمہاری اپنی بھی نہیں اور صالحین کی دعاؤں میں بھی تمہارا حصہ نہیں. یہ امت کی اجتماعی ذمہ داری بتلائی کہ جتنی چیزوں سے بچنے کو انفرادی طور پر کہا ہے اور جتنی چیزوں سے بچنے کو امت کو اجتماعی طور پر کہا ہے کہ وہ اللہ کی حدود ہیں, اور جب بھی حدود سے آگے بڑھ جائیں گے تو پریشانیاں. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی کہ جو منزل تھی کہ ہماری منزل آخرت ہے, آخرت بن رہی ہے کہ بگڑ رہی ہے, اللہ راضی ہو رہے ہیں کہ ناراض ہو رہے ہیں, اس لیے دنیا میں کہ جب ان حدود سے بچنے کی چیزوں سے نہ بچنا جس کے لیے امت کا وجود ہے امت اس کو نہ کرے کہ پھر تھکان ہے, پریشانی ہے, بھوک ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا بھائی ہمیں تو بہت بھوک لگی ہے, لاؤ ہم تو تھک گئے. کہ کیا ہوا؟ ارے وہ تو مچھلی وہیں سے کود کے چلی گئی سب. ارے بھلے آدمی, ذالک ما کنا نبغی, وہی تو ہماری منزل تھی, پھر کیا کریں. فرتدا علی آثارہما قصصا, وہی سے الٹے پیر واپس آئے کہ جو جہاں جس طرح ہے اپنی پچھلی پر ندامت کے آنسو بہائے, توبہ استغفار کرے اور شروع سے کہ مجھے پرانی زندگی جینی ہے, وہ زندگی سیکھنی ہے, اس زندگی کی استعداد پیدا ہو, اس کے لیے یہ محنت ہے. یہ پورا دین نہیں ہے, اس کے لیے محنت ہے. پھر اس محنت کے اصول ہیں, اس کا طریقہ ہے. اسی لیے حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ مفتی اعظم کہلاتے تھے. مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں تشریف, آپ نے فرمایا مفتی صاحب میرا یہ کام, اس کا طریقہ, اس کے اصول اگر قرآن حدیث اور سیرت کے خلاف ہے تو قرآن حدیث کے خلاف تو گمراہی ہے, اور گمراہ جو ہے وہ تو واجب القتل ہے. آپ مجھے قتل کیجئے اور اللہ کے اجر پائیے. اس پر حضرت مفتی صاحب نور اللہ مرقدہ وعلی اللہ مراتبہ, حضرت آپ کے کام کو, اس کے طریقے کو, اس کے اصولوں کو, اس کے لیے جو ترتیب مسجدوں کی, شہروزہ کی, اور اپنی جان و مال کے ساتھ چلنے کی, اور دن بھر کی محنت کے بعد راتوں کو رونے کی, اور اپنے کو کچھ نہ سمجھنے, ہر ایک کو اپنے سے بہتر سمجھنے, یہ جو آپ کی ساری چیزیں ہیں پورے قرآن حدیث کی روشنی میں پورے عمق کے ساتھ, پوری گہرائی کے ساتھ دیکھا, آپ نے کسی کے لیے کہیں انگلی رکھنے کی جگہ نہیں رکھی. اسی لیے کہا جتنا اپنے بڑوں کی بتلائی ترتیب پر یہ فضائل کی تعلیم, یہ مسجدوں کا آباد کرنا, اپنی ذات سے کرنا, اور ہر جگہ عملہ تیار ہوتا رہے, پرانوں کے ہاتھوں نئے نئے آویں کہ ان کو سینے سے لگاؤ. کیوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے والوں سے فرمایا تھا, مدینے والوں سَيَضْرِبُونَ النَّاسُ أَكْبَادَ إِبِلِهِمْ
سيضربون الناس أقواد إبلهم فاستوصوا بهم خيرا. أو كما قال عليه الصلاة والسلام لوگ دور دراز سے اپنی سواریوں کو تھکا کر تمہارے پاس آئیں گے. مدینے والوں سے کہا تھا جیسے یہ ہمارا سارا مجمع کہاں کہاں سے کیسے کیسے حال میں آیا ہے, نہ کپڑے چاہتا ہے, نہ پیسے چاہتا ہے, نہ دنیا کی کوئی چیز چاہتا ہے. فرمایا تھا ان آنے والوں کے لیے میں تمہیں وصیت کرتا ہوں ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرنا کہ یہ جس کام کو سمجھنے آئے ہیں, یہ اپنی جو ترتیب بنوانا چاہتے ہیں, یہ جس ایمان کی جس سطح پر علم کو حاصل کرنے, اللہ کے سچے امانتدار بندے, نبی کے سچے غلام بننے کے شوق میں, اس کے فکر میں کہ ان کو سینے سے لگانا, شفقت کے ساتھ, پیار کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, سمجھانے کے ساتھ, یہ صرف اتنا نہ ہو کہ ایک رسم ہے بھائی اتوار کو دعا ہو جائے گی ہم باپ, نہیں کہ ہمارا یہ مجمع زیادہ سے زیادہ وصول ہو, صرف اجتماع کی نیت سے آنے والا بھی نقد اللہ کے راستے میں جانے کے لیے کہ ہمارے پرانے ہمارے ذمہ دار ضلعوں کے صوبوں کے اور اپنی مسجدوں کے اپنے حلقوں کے ایک دوسرے کو جانتے ہیں کہ یہ ہے حریص علیکم بالمؤمنین, کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو چاہت تھی ہر ایک کے پاس کی اللہ کی دی ہوئی جان مال اور صلاحیت صحیح ٹھکانے لگے کہ یہ پورا مجمع وصول ہو چلے کے لیے آنے والے چار چار مہینے, چار چار مہینے والے سات سات مہینے سال, بیرون اندرون پیدل سواری مسورات کے تقاضے, علماء کرام کے سال مدارس میں, ہاسٹلوں میں, یونیورسٹیز اور کالجز میں, ہر جگہ ایک فضا. اسی لیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لائے مدینہ پاک تو وہاں تو بہت جہالت کی, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کی اور ماحول کیسا بنا کہ مدینہ منورہ کا ہر محلہ, ہر محلے کی ہر گلی, ہر گلی کا ہر گھر, ہر گھر کے ہر فرد کی ایک ہی مشترکہ آواز, انی مؤمن مہاجر مجاہد, میں جو کچھ ہوں بعد میں ہوں, باغ کا مالک ہوں تو بعد میں, بیٹوں کا باپ ہوں تو بعد میں, جو کچھ ہوں گا سب سے پہلے میں مومن ہوں. اس ایمان کو آنچ آ جائے یہ کسی قیمت پر برداشت. مہاجر وہ کہ شریعت نے جتنی چیزوں کو حرام کہا ہے میں اس کو چھوڑنے والا مہاجر ہوں, اور یہ صرف میرا اپنا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ تو پوری امت کا ہے. اس لیے دوستو میں نے جیسے کہا تھا کہ شادی میں ایک گھر کا, ایک لڑکے لڑکی کا گھر آباد ہو جائے اس کے لیے مہینوں, کہ ہماری یہ تاریخیں, ہمارا یہ مجمع کا آنا, کہ ہم میں سے ہر ایک میں میری اپنی آخرت کیسے بنے, اور امت پوری کی پوری آخرت کے رخ پر, وہ ڈاکٹر ہو, وکیل ہو, انجینئر ہو, بیرسٹر ہو, چھوٹا ہو, بڑا ہو, ہر ایک آخرت کے فکر میں, اور پھر اس امت کے ذریعے خدا کی مخلوق جو اللہ کو جانتی ہے, نہ نبی کو پہچانتی ہے, نہ آخرت کو جانتی ہے, جو اعمال کے نفع نقصان کو سمجھتی, ان کے اس امت کے ذریعے ہر ایک کو اپنی آخرت کا فکر ہو جائے. ہماری اجتماعات, ہماری یہ جوڑ, ہماری یہ باتیں, یہ اس کے لیے ہوتی ہیں. اس لیے سب سے پہلے ہر ایک کو اپنی آخرت کے بارے میں, اور پھر اپنے گھر والے کہ ہم اس کے ذمہ دار ہیں, انفسکم واہلیکم نار, اپنے آپ کو اور گھر والوں کو جہنم سے بچاؤ, کہ جہنم سے بچنے کا سامان پیسہ نہیں ہے, زمینیں نہیں ہیں, فیکٹریاں اور کارخانے نہیں ہیں, وہ تو ایمان اور اعمال ہے, کہ آخرت میں جنت دوزخ کے علاوہ کوئی جگہ نہیں, یا جنت یا دوزخ,
کہ اس کا سامان کہ ایمان اعمال، ایمان اعمال اور اخلاق، یہ تین چیزیں بنیادی ہیں امت کی. اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے، آپ کو بھی نصیب فرمائے، اور اس پورے مجمع کا ایک ایک فرد صرف اس یعنی آج کہ کل کو دعا ہو جائے گی، کل کو پرسوں کو دعا ہو جائے گی، ہم چلے جائیں گے. پورا مجمع اسی طرح جس طرح بیٹھا ہوا ہے، پورے فکر کے ساتھ مجھے اپنے بارے میں کیا فیصلہ کرنا ہے، میرے سامنے کب کب یہ تقاضے آئے ہیں. بھوک کا تقاضا آیا تو میں نے کھانا کھایا ہے، پیاس کا تقاضا ہو میں نے پانی ڈھونڈا ہے پیا ہے. کہ ایمان کے تقاضے، ایمان کی محنت، ایمانی صفات، صبر، شکر، دنیا سے بے رغبتی، آخرت کا فکر، جنت کا شوق، جہنم کا خوف کہ میں کس سطح پر ہوں. اس لیے جو حدیث میں سنا رہا ہوں کہ بہت قابل مبارک باد ہے اللہ کا وہ بندہ جو اپنی کمی کوتاہی کو دیکھنے میں اتنا مشغول ہو کہ دوسروں کے بارے میں اس کو کون پھر کیا فرمایا، طوبی لمن شغلہ عیبہ عن عیوب الناس. جو بہت قابل مبارک، البر لا یبلا والاثم لا ینسا. نیکی پرانی نہیں ہوتی، گناہ بلا نہیں جاتا. والدیان لا یموت، نیکی بدی کا بدلہ دینے والا مرتا نہیں. حی قیوم، کن ما شئتا، اب تیرے لیے یہ آستے ہیں. نیکی والا اللہ کا سچا امانت دار بندہ بننا، نبی کے غم کو اپنا غم بنانا، نبی کے کام کو اپنا کام بنانا، نبی والے علم کی روشنی میں اپنی زندگی کے ہر شعبے میں چلنا، اللہ کو یاد رکھتے ہوئے کہ ان کے جیسے مت ہوئی ہو جنہوں نے اللہ ہی قبول، کہ ہر وقت اللہ الم یعلم بان اللہ یرا، الم یعلم بان اللہ یرا، جانتے نہیں ہو اللہ دیکھ رہا ہے. اس وقت بھی مجھے بھی آپ کو بھی اور دنیا جتنی، کہ وہ ہر ایک کہ وہ دیان لا یموت، وہ مرتا نہیں. کن ما شئتا، اب یہ دونوں راستے تیرے سامنے ہیں، نیکی کا بھی بدی کا بھی، اپنی قربانیوں کی مقدار کے بڑھانے کا بھی اور بہانے بنانے کا بھی، اپنے کو بچانے کا بھی، اپنے کو کھپانے کا بھی. کن ما شئتا، تیرا جو جی چاہے بند. کما تدین تدان، جیسی کرو گے ویسی بھرو گے. نیکیوں کے بدلے میں کہ بڑے بڑے وعدے دنیا میں، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن ولنحيينه حياة طيبة، دنیا کی زندگی میں کہ سب سے پہلا نقد ایمان، دلوں کا چین و سکون. جب اس نعمت کی قدر کریں گے اللہ مالوں میں برکت دیں گے. جن کا لاکھوں میں مسئلہ حل نہیں ہوتا، اس کے پاس سینکڑوں میں اس کی ضرورتیں پوری ہو جائیں. اس کا نام برکت ہے. جان میں، مال میں اور اولاد میں یہ انعامات ہیں دنیا کے. اور پھر کہ جب یہ اپنی اس طرح کی بناتے ہوئے اللہ کی مخلوق پر ترس کھاتے ہوئے، امت کا غم اپنے میں لیتے ہوئے ہر ایک اس پر آ جائے، اس کے لیے جب پھریں گے تو ان کے ہاتھوں کتنوں کو سکون، کتنوں کو چین، کتنوں کے یہاں کیسی برکتیں، کیسی دعاؤں میں قبولیت، اور کیسا نمازوں پر مسئلوں کا حل ہونا کہ ان کا ایک ایک لاکھوں کی رہبری کا سبب بنے گا. کن معاشی، اس لیے ایک جگہ پر فرمایا بہت مبارک باد ہے اس کے لیے جو خیر کے لیے چابی بنے، اور برائی کی جتنی شکلیں، وہ گھریلو زندگی ہو، وہ کاروباری ہو، وہ سماجی ہو، انفرادی ہو، اجتماعی ہو، اس سب کی برائیوں کے ختم ہونے کے لیے استعمال ہو، اس کے لیے تالا بنے،
100% قائم ہوں، روزے میں رمضان میں روزے رکھے جا رہے ہوں، اپنا قرآن سیکھنا سکھانا پڑھنا پڑھانا، نمازیں روزے، جن پہ زکات وہ زکات ادا کر رہے ہوں، جن پہ حج و حج کا فریضہ ادا کر رہے ہوں، اور ان کے ذریعے پھر کہ نماز بھی روزہ بھی زکات بھی حج بھی اللہ کے راستے کی نقل حرکت، قربانیوں کی مقدار کا بڑھانا۔ اس لیے بڑے حضرت مولانا علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے انتقال سے پہلے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا تھا، یوسف آ جاؤ مل لو ہم تو چلے، یہ کام ہے، کھیل بناؤ گے تو کھیل کی طرح ختم ہو جائے گا، اگر کام کو کام کے طریقے سے قربانیوں کی مقدار بڑھاتے ہوئے راتوں کی آہیں اور آنسو بہاتے ہوئے آہیں بھرتے ہوئے ہر ایک کا بھلا چاہتے ہوئے خدا کی مخلوق پر ترس کھاتے ہوئے اللہ کو راضی کرنے کے جذبے سے اگر کام کرتے رہے تو صدیوں تک کے انسانوں کی ہدایت کے راز اللہ نے اس محنت میں چھپائے۔ بڑے حضرت نے فرمایا میرے دوستو گھر بیٹھے یہ دولت ملی ہے، میں بھی اور آپ کی، آپ بھی، آج تک مجھ سے آپ سے میرے گھر والوں سے بھی بچوں سے عزیز و اقارب رشتہ داروں سے اور پوری امت سے جس نعمت کی جس طرح جو لاقدری ہوئی ہے، بار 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 صلاۃ توبہ پڑھ کر اللہ سے معافی مانگے اپنی طرف سے بھی، اور جیسے حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم اللہ ان کے عمر میں بہت برکت دے، ابھی کچھ دنوں پہلے جب امت پر طرح طرح کے حالات، تو عام طور پر جو استغفار ہم کرتے ہیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم نے کہ بھائی اس کو جمع کے شیخے کے ساتھ سب کی طرف سے اللہ سے معافی مانگو، نستغفر اللہ و نتوب الیہ، نستغفر اللہ و نتوب الیہ، پوری امت کو اپنی نیت میں رکھو۔ اسی لیے دوستو میں بھی آپ بھی جتنی جس نعمت کی، جان کی، مال کی، اللہ کی دی ہوئی کوئی حیثیت، کوئی مقام، کوئی تعلق، جس کے پاس علم اللہ نے دیا، جس کے پاس جو نعمت ہے، آج تک جو ناقدری ہوئی، ماں باپ کا سایہ بہت بڑی نعمت، اچھا پڑوس، مدارس کا وجود، مکاتب اور قرآنی مکتب، اور یہ جماعتوں کی نقل و حرکت، اس کے تقاضے، مسجدیں، خانقاہیں، اللہ والوں کی صحبت، کہ بھئی ہم سے جس نعمت کی جس طرح ناقدری ہوئی ہے اللہ سے معافی مانگیں گے، بار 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 صلاۃ توبہ پڑھ کے لعلہم یرجعون، ایک عمومی فضا بن جائے اللہ کی طرف کے رجوع کی۔ ہمارا تاجر بھی رو رہا ہو، ہمارا ڈاکٹر بھی رو رہا ہو تنہائیوں میں اپنے گناہوں کو، اور کریم کیسے اللہ میاں، واہ رے اللہ میاں واہ، کیونکہ جب بندہ اپنے گناہ گنتا ہے، میں نے فلاں وقت میں یہ گناہ کیا، فلاں وقت میں یہ نافرمانی، میرے بندے اللہ پاک بندے کی نیکیاں گنتے ہیں، ارے تو نے فلاں وقت میں یہ بھی تو کیا تھا، یہ بھی تو کیا تھا، اتنا قرآن پڑھا تھا، تو نے نماز پڑھی تھی، تو نے سب، اللہ نیکیاں گنتے ہیں، یہ ان کے کرم کی بات ہے، ان کے کرم کے کیا کہنے، اللہ آج تک کی ہماری ہر ناقدری کو معاف فرمائے، اور بالخصوص یہ ام النعم، تمام نعمتوں کے دروازے کھلنے کی ماں، سب سے بڑی نعمت دعوت، اس کے تقاضے مقامی بیرون کے مسجدوں کے، گھر کے، گلی کچے کے، عالم کے، جب جب تقاضے آئے، اور ہم سے، ہم نے اپنے آپ کو جس طرح بچایا یا جو بھی ہوا، آج تک کی معافی مانگ کر اس کے ارادے کے ساتھ کہ آج کے بعد اس کام کو اپنا کام بنانا ہے، اور یہ مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ کام کو کام بنانے کا مطلب یہ نہیں کہ نوکریاں چھوڑ دو، اب یوں کو کہہ دو کہ جاؤ اپنے باپ کے گھر، اب بچوں کو یتیم خانے میں، نہیں،
فرماتے تھے رمضان مبارک کی ترتیب پر آ جاؤ، افطار سے دو منٹ پہلے کوئی آدمی دولت کا ڈھیر لگا دے کہ ابھی غروب میں دو منٹ ہے، یہ سب دولت تیری روزہ افطار کر لے، تو ایک عامی سے عامی ان پڑھ سے ان پڑھ آدمی کہے گا مار تیری دولت تیرے منہ پہ، روزہ توڑوائے گا کہ کشف کے تقاضے پر، تعلیم کے تقاضے پر، روزانہ کی ملاقاتوں کے تقاضے پر، سالانہ ماہانہ کے تقاضوں پر، اپنے آپ کو رمضان کی ترتیب پر. بعد دفعہ شہری میں کہ شہری میں آنکھیں نہیں کھلی، پانی تک پینے کا موقع نہیں ہوا، وہ ختم ہو گیا کہ بغیر پانی پیے روزہ رکھ لیتے، کہ اس طرح